बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू गेटवे के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन और सामईन की खिदमत में अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन गरामी, चूँकि कुर्ब क़यामत है और हर रोज़ इसलिए कोई ना कोई फ़ितना सर उठा रहा है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि किस तरह हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम के बारे में लोगों के ज़हनों में शकूक व शुबहात पैदा किए जा रहे हैं। अब ये साहब जिनका मैं ज़िक्र करने जा रहा हूँ, जिनकी वीडियो के बारे में इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, वो साहब ये कह रहे हैं कि हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम पाकिस्तान में अपने तख्त पर बैठकर दुनिया पर हुकूमत करेंगे। लेकिन इस बारे में अहादीस जो हैं वो हमारी क्या रहनुमाई करती हैं, वो भी हम आखिर में इस हवाले से देखेंगे, उस पर बात करेंगे। लेकिन वीडियो की तफसील में जाने से पहले आपसे एक गुजारिश है कि अगर आपने हमारा ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको इस तरह की और वीडियोस देखने को मिलती रहें। वीडियो अगर अच्छी लगे तो इसे लाइक भी ज़रूर कर दें, और अगर आप अपने दोस्त अहबाब के साथ इसे शेयर कर देंगे तो आपकी नवाजिश होगी। नाज़रीन ग्रामी, यकीन कीजिए दुनिया के सारे कारोबार बंद हो जाएं, पैसा कमाने की आपकी सारी मेहनत रायगां चली जाए, लाख कोशिशों के बावजूद आपको कहीं मुलाजमत ना मिल रही हो, तो फिर भी इस दुनिया आबो गिल में एक ऐसा तरीका मौजूद है जिससे आप सैकड़ों नहीं, हज़ारों नहीं, बल्कि लाखों और करोड़ों कमा सकते हैं और लाखों और करोड़ों में आप खेल सकते हैं। लेकिन ये एक अलग बात है कि अगर आप में इस काम को करने की हिम्मत नहीं है तो फिर हम कुछ नहीं कह सकते इस बारे में। तरीका कुछ यूँ है कि आप मज़हब इस्लाम के हवाले से कोई ऐसा शोशा छोड़ें जिसमें कुछ नयापन हो, अपने अछूते ख्यालात का जाल बिछाएं और आवाम की तवज्जो जो है वो आपकी जानिब खींचती चली आएगी, और फिर बस नई नई दिल को लुभाने वाली बातें करते चले जाएं और आवाम से दाद हासिल करने के साथ साथ खूब पैसा भी बटोरते रहें। नाज़रीन ग्रामी, इस्लाम की तारीख़ गवाह है कि दुनिया के इस मजबूत किले की फसीलों में छेद जो है हमेशा उन लोगों ने डाला है जिन्होंने मज़हब इस्लाम का लिबादा ओढ़ा हुआ था, वो चाहे कादियानियत का रूप हो, महदियत के दावेदार हों, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान नबूवत के बाद और इस्लाम के ज़हूर के बाद आज तक सैकड़ों हज़ारों लोग ऐसे हैं जिन्होंने ये दावा किया है कि वो इमाम महदी अलैहिस्सलाम हैं और वो तशरीफ़ ले आए हैं इस दुनिया में, हालांकि वो इस दावे में झूठे होते हैं। तो सब ने शुरुआत में इस्लाम का लिबादा ओढ़ा, अपने इर्द गिर्द सादा लो मुसलमानों का एक ग्रोह जमा किया, कुछ लोग जमा हो गए और फिर उन्होंने जो है दावा कर डाला कि वो इमाम महदी अलैहिस्सलाम है। तो फितने आते रहते हैं, ख़त्म होते रहते हैं। तो इन्हीं फितनों में से आजकल एक नया फितना पैदा हो रहा है, और ये जो है फितना गौहर शाही का एक नया रूप है। और मैं जिस हवाले से आपसे बात करना चाह रहा हूँ उसकी बुनियाद एक वीडियो है जो कि YouTube पर अपलोड हुई है। तकरीबन 1 लाख के करीब इस वीडियो को लोग देख चुके हैं। वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, जो अहबाब उस वीडियो को देखना चाहें तो वो ज़रूर देखें। इस वीडियो में एक साहब फरमा रहे हैं, कह रहे हैं कि हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम का तख्त पाकिस्तान में होगा, और मज़ीद बात को खोलते हुए कहते हैं कि पंजाब में होगा, और पंजाब में भी पोठोहार के इलाके में होगा। यानी इमाम महदी अलैहिस्सलाम पाकिस्तान के इलाके पंजाब और फिर पोठोहार यानी रावलपिंडी के करीब किसी इलाके में अपने तख्त पर बैठकर दुनिया पर हुकूमत करेंगे, और यहाँ से दुनिया भर पर अपने अहकामात का नफाज करेंगे। अपने इस दावे की तईद में वो सूफ़ी बरकत अली लुधियानवी का हवाला देते हैं कि जिन्होंने कहा था कि अनकरीब वो ज़माना आने वाला है जब अक़वाम आलम के फ़ैसले पाकिस्तान में हुआ करेंगे, और पाकिस्तान की हाँ और ना में पूरी दुनिया की हाँ और ना होगी। उन्होंने कहा कि अब हम जा रहे हैं, लेकिन यहाँ के जो मामलात बिगड़ेंगे उसको हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम आकर तशरीफ़ लाकर ठीक करेंगे। इसी तरह वो हज़रत इमाम बरी सरकार रहमतुल्लाह अलैह का हवाला भी देते हैं कि जब उन्होंने इस्लामाबाद के करीब डेरा लगाया तो लोगों ने कहा कि आप यहाँ जंगल बियाबान इलाके में डेरा क्यों लगा रहे हैं, क्योंकि उस वक्त अभी इस्लामाबाद जो है वो आबाद नहीं हुआ था। तो आपने कहा कि मैं देख रहा हूँ कि एक वक्त आने वाला है कि यहाँ पर हर तरफ आबादी होगी, यहाँ से नूर फूटेगा और यहाँ से अहकामात जारी होंगे जो कि पूरी दुनिया के लिए होंगे। ये साहब मज़ीद कहते हैं कि हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम का पाकिस्तान के साथ एक
قریبی تعلق ہے، اور اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ مجھے ہند سے ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا اور خوشبو آ رہی ہے۔ اور اس شخص نے جو دو ریفرنس دیے ہیں، صوفی برکت علی لدھیانوی کا اور حضرت امام بری سرکار رحمۃ اللہ علیہ کا، اس کا لب لباب بھی یہی ہے کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام پوٹھوہار کے علاقے میں ظاہر ہوں گے اور یہیں سے وہ حکومت کریں گے دنیا پر۔ ناظرین گرامی، گوہر شاہی کا نام آپ نے ضرور سن رکھا ہوگا۔ ان کا مکمل نام جو تھا وہ ریاض احمد گوہر شاہی تھا۔ یہ شخص 25 نومبر 2001 کو برطانیہ میں مر گیا تھا، فوت ہو گیا تھا۔ اب یہ جو صاحب ہیں جن کی ویڈیو کا میں نے حوالہ دیا ہے اور جن کی ویڈیو کا لنک بھی میں نے ڈسکرپشن میں دیا ہے، یہ ریاض احمد شاہی کے پیروکار ہیں، اور اگر آپ ان کی تصویر ملاحظہ کریں تو انہوں نے اپنا حلیہ بالکل اپنے نام نہاد مرشد گوہر شاہی کا بنایا ہوا ہے۔ ان لوگوں کے نظریات اور عقائد کی اگر بات کی جائے تو اس کا خلاصہ کچھ اس طرح سے ہے کہ گوہر شاہی کا یہ دعویٰ اس کی زندگی میں سامنے آیا تھا کہ اس نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے امریکہ میں ملاقات کی تھی۔ گوہر شاہی کے عقیدت مندوں کی جانب سے آپ نے سنا ہوگا کہ چاند، سورج اور حجر اسود میں گوہر شاہی کی شبیہات اور تصویریں نظر آ رہی تھیں۔ ایک زمانے میں یہ بڑا واویلا ہوا تھا، سوشل میڈیا کو غالباً اس زمانے میں دور نہیں تھا، لیکن تھوڑا تھوڑا فیس بک پر اس حوالے سے کچھ خبریں آئی تھیں، اور چاند میں اور اس طرح دیگر چیزوں میں کہا گیا کہ گوہر شاہی کی تصویریں نظر آ رہی ہیں۔ اور سب سے خطرناک اس فتنے کا پہلو یہ ہے کہ یہ عام لوگوں کو اس طرح دعوت دیتے ہیں کہ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور نہ ہم نے کسی کے مسلک یا مذہب کو چھیڑنا ہے، بس ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کی پہچان اور رسائی کے لیے، اس تک رسائی کے لیے، اس ذات تک رسائی کے لیے روحانیت سیکھو، خواہ تمہارا تعلق کسی بھی مذہب یا فرقے سے ہو۔ میں نے اوپر جس ویڈیو کا حوالہ دیا ہے یہ شاہی اسٹوڈیو نامی چینل سے اپلوڈ ہوئی ہے، اور اگر آپ ان کے چینل کے پیج پر جائیں تو آپ کو روحانیت کے بارے میں بھی ویڈیوز دیکھنے کو ملیں گی، جس میں اس طرح کی دعوت دی جاتی ہے کہ اللہ کی پہچان اور رسائی کے لیے روحانیت سیکھو، اور پھر وہ جو ہے وہ مختلف طریقے بھی بتاتے ہیں۔ لہٰذا اس ویڈیو کے ذریعے میری آپ احباب سے التماس ہے، گزارش ہے، درخواست ہے کہ اپنی سادہ لوحی میں کہیں اس فتنے کا شکار نہ ہو جائیں، اپنے عقائد، نظریات اور ایمان کو مضبوط رکھیں، درست رکھیں۔ اسی طرح گوہر شاہی کے تمام مرید جو ہیں، اس کے عقیدت مند جو ہیں، وہ گوہر شاہی کی جو وفات ہے، جو وہ مر گیا ہے یا اس کے انتقال کو، اس کی موت کو تسلیم نہیں کرتے، بلکہ یہ یقین رکھتے ہیں کہ گوہر شاہی جسم سمیت روپوش ہو گیا ہے، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرح گوہر شاہی بھی اپنا جسم چھوڑ کر غیبت صغریٰ میں چلا گیا ہے، اور قیامت سے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ گوہر شاہی بھی دوبارہ اس دنیا میں آئیں گے۔ گوہر شاہی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس نے اپنی زندگی میں امام مہدی ہونے کا دعویٰ کیا تھا، تاہم گوہر شاہی نے اس دعوے کی نفی کی تھی اور تردید کی تھی، اور اس نے کہا تھا کہ میں نے یہ کبھی نہیں کہا کہ میں امام مہدی ہوں، ہاں میں نے نشانیاں ضرور بتائی ہیں۔ اب یہ تو لوگوں کی سمجھ ہے، ان سے پوچھیں کہ ان کو کیا نشانیاں نظر آئیں۔ ناظرین کرام، آپ کو حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کے بارے میں ضرور پتہ ہوگا، جو آپ نے مستند علماء کرام سے سن رکھا ہوگا، کتابوں میں بھی پڑھا ہوگا۔ میں اختصار کے ساتھ آپ کے ظہور کی چند نشانیاں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث میں بیان ہوئی ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ وہ یہ ہیں کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی اولاد میں سے ہوں گے، مدینہ طیبہ کے اندر پیدا ہوں گے، والد کا نام، والد گرامی کا نام عبداللہ ہوگا، اور ان کا اپنا نام محمد ہوگا، اور ان کا لقب جو ہے وہ مہدی ہوگا۔ 40 سال کی عمر میں ان کو مکہ مکرمہ میں اور حرم کعبہ میں شام کے 40 ابدالوں کی ایک جماعت پہچانے گی۔ وہ کئی لڑائیوں میں مسلمان فوجوں کی قیادت کریں گے۔ شام جامع مسجد دمشق میں پہنچیں گے تو وہاں سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام
کے نزول کے بعد پہلی نماز جو ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت امام مہدی علیہ السلام کی امامت میں اور ان کے پیچھے ادا کریں گے۔ 40 سال بعد خلیفہ بنیں گے، 7 سال خلیفہ رہیں گے۔ احادیث میں کہیں بھی یہ ذکر نہیں ہوا کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام پاکستان کے علاقے پوٹھوہار یا اسلام آباد میں اپنا تخت لگائیں گے، تخت خلافت لگائیں گے اور پوری دنیا پر اپنی حکومت کریں گے اور یہاں سے احکامات جاری ہوں گے۔ ناظرین گرامی، یہ تھیں میری معروضات اس حوالے سے۔ اس ویڈیو کے اپلوڈ کرنے کا مقصد یہ تھا کہ عام لوگ، عوام الناس، سادہ لوح مسلمان، ینگ جنریشن کہیں اس فتنے کا شکار نہ ہو جائے۔ باقی ہر کسی کا اپنا دین ایمان ہوتا ہے، عقیدہ ہوتا ہے، اور جس کو جو اچھا لگتا ہے وہ اس کو فالو کرتا ہے، لیکن میرا مشورہ یہ ہے بحیثیت مسلمان کہ آپ قرآن پاک کو فالو کریں، آپ صحیح احادیث کو فالو کریں، آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کو فالو کریں، آپ ان کے اسوہ حسنہ کو فالو کریں، علماء حق کو فالو کریں۔ تو یہ تھی کچھ میری معروضات۔ امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی آپ کو۔ اس کو لائک ضرور کریں اور اسے اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر بھی ضرور کریں۔ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں آپ ضرور کریں گے۔ تو اپنا قیمتی وقت دینے کا بہت بہت شکریہ۔